बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेस्पेक्टेबल डियर व्यूवर्स, अस्सलामु अलैकुम। आप लोग को मालूम है कि हमने एक स्टूडेंट की डिमांड पे कंप्लीट इंग्लिश ग्रामर कोर्स जो था वो इख्तिताम को पहुंचा दिया। यानी तकरीबन कंसेप्ट समझाने की कोशिश हमने की और उम्मीद है कि आप लोग भी समझ चुके होंगे। अब स्टूडेंट की मज़ीद डिमांड पे हम मुख्तलिफ़ किस्म के इंग्लिश ग्रामर के टॉपिक और बाद में लिटरेचर और लैंग्वेज के टॉपिक भी ले आएंगे। तो स्टूडेंट की मज़ीद डिमांड पे हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच के 9वें पार्ट जो कि कंट्रोवर्शियल पार्ट रह चुका है, बाज़ लोग कहते हैं कि ये पार्ट्स ऑफ स्पीच का हिस्सा है और बाज़ कहते हैं कि ये पार्ट्स ऑफ स्पीच का हिस्सा नहीं है। इस इंटरेस्टिंग लेक्चर के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए जो भी जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, और जो सब्सक्राइबर है वो बेल आइकन, कमेंट सेक्शन में लाइक के ऑप्शन को और शेयर के ऑप्शन को कभी भी जो है मिस ना किया करें, ताकि ये वीडियो बहुत सारे लोगों को जो है इल्म की फरावानी में उनका या इल्म हासिल करने में उनके लिए मददगार साबित हो। तो आइए आज के टॉपिक की तरफ जाते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो 5 बर्निंग कंसेप्ट्स ऑफ आर्टिकल्स। ये आर्टिकल्स मैंने इसी वजह से कहा कि अगर आप लोग आर्टिकल कहते हैं तो आर्टिकल का मतलब होता है मजमून, तहरीर, लेकिन आर्टिकल्स वही ग्रामर वाले पार्ट की तरफ इशारा करते हैं और ये वो ग्रामर का पार्ट है जो मतलब है कंट्रोवर्शियल रह चुका है। इसकी कंट्रोवर्सी भी मैं बताऊंगा। आज हमने सिर्फ आर्टिकल्स को समझना है कि आर्टिकल्स बेसिकली इंग्लिश में क्या चीज़ है। इस कंसेप्ट को समझने के लिए हमारा मोटो ही यही है कि हम दूसरे ट्रेडिशनल यूट्यूबर की तरह या दूसरे आम लोगों की तरह वक्त के ज़िया से बचने के लिए हम जो है कंसेप्ट के पीछे लगे रहते हैं, ताकि सही से सही और अथेंटिक मालूमात आप लोग के साथ शेयर कर लें। अब 5 बर्निंग कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल्स में उसकी आउटलाइन मैंने बनाई है। कैसे एक एक सुन ले। मीनिंग बेस्ड कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल्स इन उर्दू, और फिर है हिस्टोरिकल तारीखी हिस्टोरिकल बेस्ड कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल इन इंग्लिश, और फिर है कंट्रोवर्शियल कंसेप्ट्स वाई आर आर्टिकल नॉट कंसीडर एज ए पार्ट्स ऑफ स्पीच, क्यों उसको पार्ट्स ऑफ स्पीच के तौर पर नहीं समझा जाता। ये असल इस आर्टिकल्स की हिस्ट्री के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट है। और फिर मैंने बनाया है सिग्निफिकेंस बेस्ड कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल कि इस आर्टिकल की ग्रामर में क्या सिग्निफिकेंस है, और फिर मैंने बनाया हुआ है डेफिनेशन बेस्ड कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल्स। अब सबसे पहले कंसेप्ट की तरफ जाते हैं, मीनिंग बेस्ड कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल इन उर्दू। उर्दू में इसका मतलब ये किन हुरूफ को कहते हैं। आर्टिकल अमूमन हुरूफ तनकीरो तखसीस को कहते हैं। आप लोग पेज पे भी देख रहे हैं, तनकीरो तखसीस, तनकीद से निकला तनकीर है, या छोटा करते हैं या डिटरमाइनर बनाते हैं, या तखसीस से मुराद है खसूसियत देने वाला या एलोकेटर या इंडिविजुअलिटी या इनफरादियत देने वाला। किसी नाउन को जब वो ख़ास मानों में तखसीस करता है, ख़ास मानी उसे हवाले कर लेता है, तो इसको उरूफ तनकीर व तखसीस भी कहते हैं। आर्टिकल को उर्दू में आप इस तरह समझे जो नाउन से एक मखसूस चीज़ बना लेता है, उसको हम आर्टिकल्स कहते हैं। इसका दूसरा नाम अंग्रेज़ी में भी आप लोग सुन चुके हैं आर्टिकल्स का, इसको डिटरमाइनर्स भी कहते हैं। डिटरमाइनर्स का उर्दू में फिर क्या मतलब बनता है, उसका मतलब है तयन करने वाला, तयन करने वाला, खसूसियात देने वाला, एलोकेटर या तनकीर व तखसीस का मतलब जब हम सर्च आउट गूगल कर लेते हैं तो हमें पता चलते हैं कि एक मुकर्रर रास्ता, मुकर्रर सिमत, मुकर्रर खासियत, मुकर्रर खसूसियत देने वाला लफ्ज़ जो है अंग्रेज़ी में वो आर्टिकल्स कहलाता है। अब हिस्टोरिकल बेस्ड कंसेप्ट सेकंड की तरफ पार्ट की तरफ हम जाते हैं। तो सेकंड पार्ट ऑफ लेक्चर में हिस्टोरिकल बेस्ड कंसेप्ट ऑफ आर्टिकल्स में आर्टिकल के वर्ड को ओल्ड मिडल इंग्लिश से लिया गया है, जहाँ पे ये वर्ड 2 मुख्तलिफ़ किस्म के लैंग्वेजेस आ चुका है। एक है लैटिन लैंग्वेज लातीनी, एक है फ्रेंच लैंग्वेज फ्रांसीसी। अब लैटिन लैंग्वेज में ये लफ्ज़ जो है आर्टिकुलस से निकला है। आर्टिकुलस आप लोग स्क्रीन पे भी मुलाहिजा कर रहे हैं। आर्टिकुलस का मतलब होता है पार्ट
اور فرینچ لینگویج میں یہ لفظ جو ہے آرٹیکلز یعنی آرٹیکلز ہے، اور جب ان دو کو ملایا جاتا ہے تو اس کا مطلب فٹ ٹوگیدر ہو جاتا ہے یا تعین کرنے والا بن جاتا ہے۔ اب تھرڈ پارٹ کی طرف آتے ہیں جو انتہائی امپورٹنٹ ہے اس آرٹیکلز کے یعنی پورے کنسیپٹ کو سمجھنے کے لیے، جو کنٹروورشیل ہے، یعنی آپ لوگ اسکرین پہ بھی ورڈ بائی ورڈ پڑھ سکتے ہیں۔ یعنی وائی آر آرٹیکل ناٹ کنسیڈر ایز پارٹس آف اسپیچ، یعنی کیوں آرٹیکل کو جو ہے پارٹس آف اسپیچ میں شمار نہیں کیا جاتا، یہ اصل کنسیپٹ ہے۔ اس کے بارے میں ایک کنسیپٹ جو اوپر آپ لوگ کو نظر آ رہا ہے، اور دو کنسیپٹ آپ لوگ کے لیے سرچ آؤٹ یعنی جو میں نے ریسرچ کیا ہوا ہے اس بات پہ۔ کیونکہ میرا مقصد اور ہماری موٹو اور ہم اور آپ لوگ کا مقصد یہ ہے کہ ہم کنسیپچولیٹی پہ بیلیو رکھتے ہیں، کانسیپٹ کے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ تو یہ کیوں جو ہے آرٹیکلز پارٹس آف اسپیچ میں شامل نہیں ہے؟ بعض لنگوا سائنٹسٹ کا یہ خیال تھا کہ یہ 9واں پارٹ ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، یہ گرامر کا ایک علیحدہ ہی حصہ ہے، اور یہ گرامر کا یعنی پارٹس آف اسپیچ کا حصہ نہیں ہے۔ یہ ایک کنسیپٹ تھا، لیکن اس کنسیپٹ کی کوئی ایسی اتھینٹسٹی موجود نہیں ہے۔ اب جو میں نے اسکرین پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی اتھینٹک سورس ہے، آپ لوگ اس کو دیکھ لیں، اس میں سے چند چیزیں آپ لوگ کے سامنے واضح ہو جائے گی۔ یعنی پہلے جو ٹریڈیشنل گرامیرین تھے، یعنی جو روایتی گرامیرین تھے، انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ پارٹس آف اسپیچ کی تعداد جو ہے 8 ہے۔ انہوں نے یہ بات کس مقصد پہ کہی؟ انہوں نے یہ بھی مزید کہا جو آرٹیکلز ہے یہ بذات خود ایڈجیکٹیو ہے، یہ آرٹیکلز نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب ایڈجیکٹیو، لیکن یہ پھر اس ایڈجیکٹیو سے مختلف ہے جو پارٹس آف اسپیچ میں ہم نے پڑھی ہے۔ کیونکہ اس کو جب انہوں نے دوبارہ ایڈجیکٹیو کا ورڈ کہا تو اور یہ اس سے مختلف کیسے ہیں آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ لیں، کیونکہ اس ایڈجیکٹیو میں پھر وہ کہہ رہے تھے کہ کمپیریٹیو لیول اور سپرلیٹیو لیول جو لیولز آف ایڈجیکٹیو ہے یہ اس میں نہیں ہوتے۔ پھر ماڈرن گرامیرین آ گئے، ماڈرن جو ہے گرامر یعنی والے ماہرین آ گئے، وہ کہہ رہے تھے کہ جو ٹریڈیشنل انگلش تھی پرانے لوگوں کی، وہ کیا تھی؟ لیٹن بیس تھی، یعنی لاطینی زبان پہ رکھی گئی ان کا بنیاد تھا، اور یہ جو ہے آج کل کی انگلش لینگویج میں فٹ نہیں ہوتا لیٹن والا، تو لہٰذا اس یعنی پارٹس آف اسپیچ کو ہم کیا کرتے ہیں؟ کیٹیگرائز کرتے ہیں، 2 کیٹیگریز میں تقسیم کرتے ہیں۔ یعنی ایک کیٹیگری جو ہے فارم یعنی صورت والی فارم، یعنی FORM فارم، یعنی فارم کلاسز آف ورڈ، یعنی ایک فارم کلاسز آف ورڈ ہوگی اور دوسرا ہوگا فنکشن کلاسز آف ورڈ۔ یعنی فارم کلاسز آف ورڈ سے مراد یعنی اس کیٹیگری میں کون کون سے پارٹس آف اسپیچ ہوں گے؟ ناؤن، وربز، ایڈجیکٹیو اینڈ ایڈوربز۔ اور جو فنکشن کلاسز آف ورڈ والی کیٹیگری ہے اس میں یہی ڈیٹرمائنر بھی ہوں گے، یعنی آرٹیکلز بھی ہوں گے، اینڈ ادر ریمیننگ پارٹس آف اسپیچ بھی ہوں گے۔ اب جو یہ کنسیپٹ ہے، اس کنسیپٹ کو آپ لوگ جو ہے یعنی اسکرین پہ بھی ملاحظہ کر رہے ہیں، یعنی یہ کنٹروورشیل کنسیپٹ تھا جو بعض ٹریڈیشنل گرامیرین اور ماڈرن گرامیرین، اور جس کی بنیاد کس مقصد پہ رکھی گئی تھی؟ یہ لیٹن کی بنیاد پہ رکھی گئی تھی۔ تو یہ آپ لوگ جو ہے بہت ہی انٹرسٹنگ پارٹ ہے، اس کو لازمی دیکھ لیں۔ پھر اس کے بعد میں نے چوتھی بیس پہ یعنی ورڈ آرٹیکلز کو سمجھنے کے لیے، یعنی اس چیز کی کنسیپٹ کو کلیریفائی کرنے کے لیے اس کا سگنیفیکینس بیس کنسیپٹ آف آرٹیکل، اس آرٹیکل کی ہمارے انگلش میں کیا اہمیت ہے، کس لیے ہم جو ہے استعمال کرتے ہیں۔ آرٹیکل جیسا کہ آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، آرٹیکل آر یوز بیفور ناؤن، یہ ناؤن سے پہلے یہی آرٹیکل استعمال ہوتے ہیں، اینڈ آر اے ٹائپ آف ایڈجیکٹیو، اور یہ ایک قسم کی ایڈجیکٹیو بھی ہے۔ کیسے ایڈجیکٹیو ہے؟ دی ڈیفینائٹ آرٹیکل، جو ایک قسم کی ڈیفینائٹ آرٹیکل ہے جس میں دی آتا ہے، شو وہ ہمیں دکھاتی ہے کس چیز کو؟ آئیڈینٹیٹی آف ناؤن ٹو دی ریڈر، یعنی پڑھنے والے یا لرنر کو یعنی ناؤن کی شناخت کے بارے میں بتاتا ہے۔ جبکہ انڈیفینائٹ آرٹیکل جو ہے جس میں اے اور این آتا ہے وہ ہمیں کیا دیتا ہے؟ جنرلٹی دیتا ہے یا جنرل نالج دیتا ہے۔ اب چونکہ اتنی وضاحت کے ساتھ ہم نے یہ چیز کنسیپٹ کلیریفائی کرنے کی کوشش کی ہے، تو اب تو آپ لوگ جو ہے ڈیفینیشن یعنی کریٹ کرنے کے قابل ہو گئے ہوں گے کہ آرٹیکلز بیسیکلی
یعنی ڈیفینیشن بیس کنسیپٹ آف آرٹیکل پھر کیا ہے؟ یعنی کوئی بھی آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ ہمیں جو ہے ڈیفینیشن بیس کنسیپٹ آف آرٹیکلز بتا دے، تو آپ لوگ ان کو جواب میں کہہ سکتے ہیں کہ آرٹیکل جو ہے یعنی وہ الفاظ ہے یا آرٹیکلز جو ہے وہ یعنی حروف ہے that describes or modify the noun، یعنی جو یا تو ناؤن کو بیان کرتا ہے یا پھر اس میں تبدیلی لے آتا ہے۔ کیسے؟ یعنی اٹ از یوز بیفور دی ناؤن ٹو شو، یعنی یہ ناؤن سے پہلے ہمیں استعمال ہوتا ہے ٹو شو، تاکہ ہمیں دکھائے ویدر اٹ ریفر ٹو سم تھنگ اسپیسیفک اور ناٹ، کہ آیا اس ناؤن کا کسی خاص چیز کے ساتھ یہ کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے، یعنی اس ناؤن کی ڈائریکشن تعین کرتا ہے، اس ناؤن کے چیزوں کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے، اس ناؤن کی اسپیشیلٹی ہمیں شو کرتا ہے، اس ناؤن کے یعنی صحیح خاصیت تخصیص کرتا ہے، اور اس تخصیصیت کو ہم انگریزی میں آرٹیکلز کہتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔